मेरा नाम डॉक्टर फिरदौस है और मेरे पेशे की नौयत ऐसी थी कि एक ही वक्त में घर और अस्पताल की जिम्मेदारियों को निभाना मेरे लिए मुश्किल हो जाता था। इसीलिए मैंने घर के कामकाज के लिए एक नौकरानी रखने का फैसला किया। मैं चाहती थी कि नौकरानी ना सिर्फ साफ सुथरी हो बल्कि देखने में भी माकूल लगे, यानी स्याह रंगत वाली ना हो, क्योंकि मैं चाहती थी कि मेहमानों के सामने घर का माहौल खूबसूरत नजर आए। खुशकिस्मती से मुझे एक ऐसी नौकरानी मिल गई जो ना सिर्फ खुश शक्ल थी बल्कि मैट्रिक तक तालीम याफ्ता भी थी। इन्हीं खूबियों की वजह से मैंने उसे अपने घर के लिए मुंतखब किया। शुरू में सब कुछ ठीक चलता रहा, लेकिन कुछ अरसे बाद उसका रवैया अजीब होने लगा। वो अक्सर मुझसे कहती, आप नाइट ड्यूटी ना करें और मुझे घर में अकेला ना छोड़ें। हालांकि घर में वो अकेली नहीं होती थी, मेरी बेटी और मेरा शोहर भी मौजूद होते थे। एक दिन उसने मुझसे कहा कि आपके हिस्से की सजा मुझे मिलती है। इस जुमले ने मुझे हैरान कर दिया। जब मैंने उससे वजाहत तलब की तो उसने जवाब दिया, मुझे ज्यादा कुछ कहने की इजाजत नहीं है, दीवारों के भी कान होते हैं। यह जुमला मेरे जहन में बार बार गूंजता रहा, लेकिन मैंने उसे नज़रअंदाज करने की कोशिश की। एक रात जब मैं बगैर इत्तला दिए अस्पताल से घर वापस आई तो एक हैरान कुन मंजर मेरा मुंतजिर था। मेरी नौकरानी घर के हाल में फर्श पर लेटी हुई थी और उसके ऊपर तो मेरा नाम डॉक्टर फिरदौस है और मैं एक MBBS डॉक्टर हूँ। उन दिनों मेरे कैरियर का अरूज था, क्योंकि एक पेचीदा केस कामयाबी से हल करने के बाद मेरा नाम मशहूर हो चुका था। मरीजों की बड़ी तादाद इलाज के लिए मुझसे रजू करती, जिसकी वजह से मैं इंतहाई मसरूफ हो गई थी। मेरी शादी मेरे वालदैन की पसंद से हुई थी, क्योंकि मेरे शोहर को एक ऐसी बीवी की तलाश थी जो किसी मोअज़्ज़ज़ पेशे से वाबस्ता हो। हमारे खानदान की रिवायत के मुताबिक जोड़ियां समाजी हैसियत की बुनियाद पर तय की जाती थी। शादी के एक साल बाद मैंने एक बेटी को जन्म दिया, लेकिन घरेलू जिम्मेदारियां निभाना मेरे लिए आसान ना था। जब बेटी 5 या 6 साल की हुई तो मैंने दोबारा अपने तिब्बी पेशे में वापस आने का फैसला किया। उस वक़्त तक मेरी सास वफात पा चुकी थी और हमारे घर में सिर्फ मैं, मेरा शोहर और बेटी ही रहते थे। ये वक्त मेरी ज़िंदगी में निस्बतन सुकून का था, क्योंकि मेरे शोहर की वो जिद जो मुझे कैरियर से दूर रखना चाहती थी कम हो चुकी थी। मुझे लगा कि अब मेरी ज़िंदगी में मसाइल के लिए कोई जगह नहीं रही, लेकिन घर की देखभाल और बेटी की जिम्मेदारियों को संभालने के लिए एक काबिल एतमाद औरत की ज़रूरत थी। मैंने अपने करीबी दोस्तों से मशवरा किया, जिन्होंने एक पढ़ी लिखी और साफ सुथरी लड़की मलका का मशवरा दिया। मलका देखने में आम नौकरानियों जैसी नहीं लगती थी और मैट्रिक तक तालीम याफ्ता भी थी। इसीलिए मैंने उसे घर का कामकाज और बेटी की देखभाल के लिए रख लिया। उसे रात को भी घर पर रुकने के लिए कहा, ताकि सुबह के काम में कोई रुकावट ना हो। माली तौर पर यह कोई मसला नहीं था, क्योंकि खानदानी तौर पर हम खुशहाल थे और मेरी अपनी आमदनी भी काफ़ी थी। मेरे शोहर की तबीयत हमेशा से ज़िद्दी और अनापरस्त रही थी। शादी के इब्तदाई 6-7 सालों में वो अपनी माँ की बातों में आकर मुझे घर तक महदूद रखने की कोशिश करते रहे, जिसकी वजह से हमारा रिश्ता कशीदगी का शिकार रहा। ताहम एक बात पर वो हमेशा मोहब्बत का मुजाहरा करते, और वो था अज़दवाजी ताल्लुक। अच्छे मूड में वो मोहब्बत और रोमांस की बातें करते, जिससे मुझे लगता कि शायद वो मुझसे वाकई मोहब्बत करते हैं। लेकिन जल्द ही हमारा किसी न किसी बात पर फिर से झगड़ा शुरू हो जाता, यानी हमारी बात वहीं की वहीं रह जाती। मैंने शोहर को साफ साफ कह दिया कि मेरे लिए अब घरेलू मामलात से ज़्यादा मेरा कैरियर अहम है। मैंने डॉक्टर बनने का ख्वाब इसलिए देखा था कि दूसरों की मदद कर सकूं, ना कि किसी माली ज़रूरत के लिए, क्योंकि हम पहले भी खुशहाल ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे। मैंने वाज़ेह किया कि मैं अपने ख्वाब और मकसद को तर्क नहीं कर सकती। उन्होंने कहा कि अगर तुम घर को नज़रअंदाज करोगी तो क्या तुम्हें लगता है कि सब कुछ ठीक रहेगा? मैंने जवाब दिया, नज़रअंदाज करना कैसा, बहुत सी खवातीन अपने काम के साथ घर को भी संभालती हैं और मैं भी ऐसा कर सकती हूँ। वो बोले, ठीक है, लेकिन मुझे किसी शिकायत का मौका ना देना। इसके बावजूद उन्हें अक्सर मुझसे शिकायतें रहती थी, क्योंकि मैं शोहर से जुबान करने के बावजूद भी उन्हें शिकायतों का मौका दे रही थी। मैं दिन भर काम करती और रात को घर आती ताकि शोहर के साथ वक्त गुजार सकूं, लेकिन वो हमेशा इस बात पर नाराज रहता कि मैं देर से क्यों आती हूँ। एक दिन हमारी बहस हद से बढ़ गई और हम दोनों ने एक दूसरे को तल्ख बातें की। मैंने कहा कि तुम्हें मेरी कोई परवाह नहीं है, तुम सिर्फ अपने मतलब के लिए मेरी मौजूदगी चाहते हो। उसने जवाब दिया, तुम में अब मेरे लिए कोई कशिश नहीं रही। ये सुनकर मैं चौंक गई और कहा कि क्या मतलब, मैं अभी भी खूबसूरत हूँ। वो तंजिया हंसा और बोला, तुम 30 साल से ऊपर हो चुकी हो और औरत 30 साल के बाद खूबसूरत नहीं रहती, बस गुजारा किया जा सकता है।
اس کی یہ بات میرے لیے دل شکن تھی، لیکن میں خاموش نہ رہ سکی اور پلٹ کر کہا، تم خود بھی جوان نہیں رہے، تمہاری عمر تو مجھ سے زیادہ ہے۔ یہ سنتے ہی وہ غصے سے بھڑک اٹھا اور بولا، آئندہ اپنی شکل بھی مت دکھانا، اگر ہماری بیٹی نہ ہوتی تو میں کب کی تمہیں طلاق دے چکا ہوتا، لیکن تم اکیلی اسے سنبھال نہیں سکتی اور میں تمہیں اپنی بیٹی کو خراب کرنے کا موقع نہیں دوں گا۔ میں نے تلخی سے کہا کہ اگر تمہیں بیٹی کی اتنی ہی فکر ہے تو کبھی اس کے لیے وقت بھی نکال لیا کرو، تم پورا دن اپنے موبائل میں لگے رہتے ہو۔ یہ جھگڑا ہمارے تعلق میں ایک گہری درار ڈال گیا۔ غصے میں نے 3 ماہ کی نائٹ ڈیوٹی قبول کر لی، کیونکہ مجھے معلوم تھا کہ میرے شوہر کو یہ سب سے زیادہ ناگوار گزرے گا کہ میں رات کو اس کے پاس نہ رہوں۔ میرا ہسپتال ایک بڑا ادارہ تھا جہاں اصول سخت تھے اور ڈیوٹی کا شیڈول طے ہونے کے بعد اسے بدلنا ممکن نہیں ہوتا تھا۔ شروع میں میرے شوہر نے ظاہر کیا کہ اسے کوئی فرق نہیں پڑ رہا، لیکن 5 دن بعد اس نے پوچھا کہ تم نے نائٹ ڈیوٹی کیوں لی؟ مجھ سے پوچھے بغیر ایسا فیصلہ کیسے کیا؟ میں نے کہا، یہ ہسپتال کا فیصلہ تھا اور میں نے قبول کر لیا۔ وہ بولا، تم ایک سرجن ہو، کوئی عام نرس نہیں ہو کہ تجھ پر زبردستی ڈیوٹی لگائی جائے۔ میں نے صاف کہا کہ میں نے خود نائٹ ڈیوٹی لینے کا کہا تھا، اور ویسے بھی رات کو جب تم نے جھگڑے ہی کرنے ہیں تو میں کیوں واپس آؤں؟ دن میں آرام کروں گی، شام کو بیٹی کے ساتھ وقت گزاروں گی اور رات کو کام کروں گی۔ یہ روٹین میرے لیے بہتر ہے۔ میرے شوہر غصے سے بولے، میں اس روٹین میں شامل نہیں ہو سکتا۔ میں نے کہا، ہاں تمہیں شامل ہونے کی ضرورت بھی نہیں۔ وہ مزید بھڑک گیا اور کہا کہ بعد میں مجھے الزام نہ دینا، تم خود مجھے آزاد چھوڑ رہی ہو۔ میں نے جواب دیا، ہاں میں تمہیں آزاد چھوڑتی ہوں، لیکن مجھے معلوم ہے کہ تم آزاد ہو کر بھی کچھ نہیں کر سکتے۔ یہ تلخ جملے ہمارے رشتے کو مزید کمزور کر چکے تھے۔ ہم دونوں نے ایک دوسرے کو چیلنج کر دیا تھا، لیکن مجھے اندازہ نہیں تھا کہ وہ اس چیلنج کو اتنی سنجیدگی سے لے گا۔ گھر کی ملازمہ ملکہ کو ہمارے حالات کا بخوبی علم تھا، کیونکہ وہ ہمارے ساتھ رہتی تھی۔ جب ہمارے جھگڑے ہوتے تو وہ میری بیٹی کو لے کر باہر چلی جاتی تاکہ وہ ان لڑائیوں کی آواز نہ سن سکے۔ وہ ایک سمجھدار اور ہمدرد لڑکی تھی۔ ایک دن جب میرا شوہر مجھ سے لڑ کر گھر سے نکل گیا تو میں کمرے میں جا کر رو پڑی۔ ملکہ میرے پاس آئی، پانی کا گلاس پکڑایا اور کہا کہ بی بی جی اب بہت اچھی ہیں، لیکن آپ کا شوہر آپ کے قابل نہیں۔ میں نے بھرتے ہوئے کہا کہ ہاں شاید تم ٹھیک کہہ رہی ہو۔ اس نے آگے کہا کہ میری بھی کسی جگہ بات چل رہی ہے، لیکن جہاں بھی کام کیا ہر جگہ میاں بیوی کو جھگڑتے ہی دیکھا۔ ان جھگڑوں کو دیکھ کر میرا بھی شادی کرنے سے دل اٹھ چکا ہے۔ میں نے جواب دیا، یہ عجیب بات ہے، چاہے لڑکی کسی غریب گھرانے کی ہو یا امیر کی، قسمت ہی سب کچھ طے کرتی ہے۔ اگر نصیب میں اچھا مرد نہ ہو تو زندگی عذاب بن جاتی ہے۔ بہرحال تم پریشان نہ ہو، میں تمہارے لیے دعا کروں گی۔ اس لمحے میں نے اپنی زندگی پر نظر ڈالی۔ میں اپنے شوہر سے ہر لحاظ سے بہتر تھی، صورت میں، تعلیم میں اور حیثیت میں۔ میں ایک ڈاکٹر تھی، جبکہ وہ بینک میں معمولی ملازم تھا۔ ترقی کرتے ہوئے اکاؤنٹنٹ تو بن گیا، لیکن ابتدا میں کچھ بھی نہیں تھا۔ اس کے باوجود اس نے کبھی میری قدر نہیں کی۔ وہ مجھے ایک عام عورت کی طرح ٹریٹ کرتا رہا، حالانکہ میں خود کو ہمیشہ دوسروں سے بہتر سمجھتی تھی اور ابھی بھی سمجھتی ہوں۔ میرا شوہر شاید یہ سمجھتا تھا کہ اس کی دوری میرے لیے سب سے بڑی سزا ہوگی، لیکن اسے معلوم نہیں تھا کہ وہ میرے دل سے کب کا اتر چکا تھا۔ جو مرد اپنی بیوی کو سمجھنے کی بجائے اپنی ماں کے اشاروں پر چلے اور اپنی بیوی کی صلاحیتوں کو دبانے کی کوشش کرے، وہ کبھی کسی عورت کے دل پر راج نہیں کر سکتا۔ میرے لیے یہ رشتہ ایک مجبوری بن کر رہ گیا تھا، صرف اس لیے کہ وہ میری بیٹی کا باپ تھا۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ میری بیٹی ایسے ٹوٹے خاندان سے تعلق رکھے جس کے والدین الگ ہو چکے ہوں۔ ان دنوں ملکہ، جو ہمیشہ خوش نظر آتی تھی، پریشان اور اداس رہنے لگی تھی۔ ایک دن میں نے دیکھا کہ وہ لنگڑا کر چل رہی تھی۔ میں نے پوچھا، ملکہ کیا ہوا ہے؟ تو وہ بولی، کچھ نہیں بی بی جی، میری امی میری شادی کروا رہی ہیں، وہاں بات پکی ہوگی ہے، لیکن وہ بہت زیادہ جہیز مانگ رہے ہیں۔ میرے بابا بیمار ہیں اور بستر سے بھی نہیں اٹھ سکتے۔ میں نے اسے دلاسا دیتے ہوئے کہا، فکر نہ کرو، میں تمہاری مدد کروں گی۔ میں نے فیصلہ کیا کہ اس کے جہیز کے لیے کچھ ضروری سامان خرید دوں گی، اور اگر ضرورت پڑی تو اپنی امیر دوستوں سے مدد مانگوں گی۔ میری دوستیں بھی میری طرح ہی امیر گھرانے سے تعلق رکھتی تھیں اور دل کی بھی بہت نرم تھی، اور اگر ہر دوست ایک ایک چیز بھی دے دیتی تو ملکہ کا مسئلہ بآسانی حل ہو سکتا تھا۔ لیکن اس کے باوجود ملکہ بہت پریشان تھی۔ اس کی توجہ کام پر کم ہو گئی تھی اور اس کے چہرے پر پریشانی کے آثار واضح نظر آ رہے تھے۔ ملکہ نے پچھلے 2-3 دنوں میں کئی برتن توڑ دیے تھے۔ اس کا کہنا تھا
کہ وہ ہاتھ سے چھوٹ گئے تھے، اور ظاہر ہے کہ جب دماغ کہیں اور ہو تو ایسا ہوتا ہی ہے۔ میں نے اسے یقین دلایا کہ سب ٹھیک ہو جائے گا، لیکن اس کے چہرے پر پریشانی کے ساتھ ساتھ ایک عجیب سا خوف بھی جھلک رہا تھا۔ میری نائٹ ڈیوٹی ابھی بھی جاری تھی، اور میرا شوہر رات کو میرے کمرے میں نہیں آتا تھا، وہ دوسرے کمرے میں جا کر سوتا تھا۔ شروع میں مجھے اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑا تھا، لیکن آہستہ آہستہ یہ احساس ہونے لگا کہ میاں بیوی کا رشتہ ایسا ہوتا ہے کہ جتنا بھی ایک دوسرے سے دور بھاگیں، قریب آنے کی خواہش پھر بھی پیدا ہو جاتی ہے۔ میں سوچتی تھی کہ میرا شوہر میرے بغیر نہیں رہ سکتا، لیکن اس نے 1 مہینہ مجھ سے مکمل طور پر دوری میں گزار لیا تھا، اور وہ مجھ سے بات تک نہیں کرتا تھا۔ پہلے اگر ہمارا جھگڑا بھی ہوتا تو کچھ نہ کچھ بات ہو جاتی تھی، لیکن اب وہ مجھے اس طرح نظر انداز کر رہا تھا جیسے میں اس گھر کا حصہ ہی نہ ہوں۔ اس کے اس رویے سے میرے دل میں خدشات اور شکوک پیدا ہو رہے تھے۔ پورے دن وہ گھر پر نہیں ہوتا تھا، اور رات کو میں گھر پر نہیں ہوتی تھی۔ اس کے نتیجے میں ہمارا سامنا بہت کم ہوتا تھا، اور جب ہوتا تھا تو بات کرنے کا کوئی موضوع یا وقت ہی نہیں ملتا تھا۔ یوں محسوس ہوتا تھا جیسے ہم دونوں ایک دوسرے سے مکمل طور پر دور ہو چکے ہیں۔ میں اکثر اپنے جذبات کو دبا لیتی تھی، لیکن اس کی خاموشی اور لاپرواہی اب مجھے اذیت دینے لگی تھی۔ ایک دن جب میں گھر جلدی آئی اور سونے کے لیے اپنے کمرے میں جا رہی تھی، ملکہ دودھ لے کر آئی۔ اس نے کہا، بی بی جی، آپ سے ایک بات کرنی ہے۔ میں نے تھکاوٹ کے عالم میں کہا کہ میں ساری رات جاگی ہوں، بعد میں بات کر لینا، شام کو جب جاگوں گی تو بات کر لیں گے۔ لیکن ملکہ بضد تھی اور کہنے لگی کہ بی بی جی، بہت ضروری بات کرنی ہے۔ میں نے تھوڑے غصے اور بے دلی کے ساتھ کہا، اچھا بولو، کیا بات ہے؟ ملکہ نے کچھ ہچکچاہٹ کے بعد کہا کہ بی بی جی، آپ کے حصے کی سزا میں سہتی ہوں۔ یہ جملہ سن کر میں حیران رہ گئی۔ میں نے فوراً پوچھا، کیا مطلب؟ تو اس نے نظریں جھکاتے ہوئے جواب دیا، بی بی جی، ہم غریب لوگ ہیں، ہم تو پیدا ہوتے ہی مجبور ہوتے ہیں اور مرتے وقت تک مجبور ہی رہتے ہیں۔ پڑھی لکھی اور سمجھدار خواتین جیسے آپ ہیں، آپ کے لیے یہ بات سمجھنا آسان ہے، بس آپ اتنا سمجھ جائیں۔ اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہہ سکتی، کیونکہ دیواروں کے بھی کان ہوتے ہیں۔ یہ کہہ کر وہ سر جھکا کر وہاں سے چلی گئی۔ میں اس کی باتوں کے معنی سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن تھکن کے باعث میری آنکھ لگ گئی۔ یہ حقیقت ہے کہ دوسروں کی زندگی کے بارے میں مشورہ دینا یا ان پر تنقید کرنا آسان ہوتا ہے، لیکن جب اپنی زندگی میں مسائل آتے ہیں تو ان سے نمٹنا آسان نہیں ہوتا۔ ملکہ میرے گھر کو سنبھال رہی تھی اور میری بچی کی دیکھ بھال کر رہی تھی، اور میں اسے غنیمت سمجھ رہی تھی۔ اگر میرا شوہر مجھ سے ناراض تھا اور میرے قریب نہیں آ رہا تھا تو میں نے اسے بھی قبول کر لیا تھا، اور میرے جس وقت پر شوہر کا حق تھا میں اس وقت کو بھی اپنے کام میں صرف کر رہی تھی۔ ایک دن میں نے اپنی دوست سے کہا کہ آج وہ میری ڈیوٹی کر لے، کیونکہ مجھے گھر جانا تھا۔ مجھے اپنے شوہر کی بہت یاد آ رہی تھی۔ آخر کار وہ میرا شوہر تھا، اور ہم دونوں ایک دوسرے کے نکاح میں تھے، ایک دوسرے کے لیے حلال تھے۔ اگر ہمارے دل میں کوئی خواہش اٹھتی تھی تو ہم نے ایک دوسرے سے ہی پوری کرنی تھی۔ جب میں گھر پہنچی تو میرا شوہر اپنے کمرے میں تھا، لیکن اس نے دروازہ کھولنے میں کچھ دیر لگا دی۔ میں نے پوچھا، کیا کر رہے تھے؟ تو اس نے کہا کہ وہ سو رہا تھا، رات کو لوگ سوتے ہی ہیں۔ میں نے کہا، پہلے تو نہیں سوتے تھے۔ میرے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ تھی۔ اس نے کہا، الٹے سیدھے مذاق کرنے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے بہت نیند آ رہی ہے۔ میں نے کہا، میں آپ کے لیے اپنا کام کسی اور کو دے کر آئی ہوں، اور آپ ہیں کہ سونے جا رہے ہیں۔ اس نے کہا، اچھا، آ گئی تمہیں میری یاد؟ میں نے کہا، اگر آپ کی یاد نہیں آئے گی تو اور کس کی آئے گی؟ پھر میں نے کہا کہ چھوڑیں، جو ہوا اسے بھول جائیں، معاف کر دیں۔ آپ نے بھی تو غصے میں اتنی ساری باتیں کی۔ ویسے بھی عورت کو منانے کا کام مرد کا ہوتا ہے، اور ادھر میں آپ کو منا رہی ہوں۔ آپ نے تو مجھے بالکل بھی نہیں منایا، جیسے اپنے دماغ سے اتار کر پھینک دیا ہو۔ میرے شوہر نے کہا کہ تمہیں کیسے بھول سکتا ہوں۔ پھر میں اس کے پاس جا کر بیٹھ گئی۔ اس نے کہا، میاں بیوی تو ایسے برتن ہوتے ہیں جو پاس رکھے ہوں شور تو کرتے ہی ہیں، لیکن ان کا ایک دوسرے کے بغیر گزارا نہیں ہوتا۔ میں نے کہا، ایسا ہی ہے۔ پھر ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ بہت اچھا وقت گزارا، پرانے دنوں کو بھی یاد کیا۔ صبح میں دیر سے اٹھی اور ناشتہ کر رہی تھی، تب مجھے ملکہ کے عجیب نظر آنے کا احساس ہوا۔ میں نے کہا، کیا بات ہے؟ تو اس نے کہا، کوئی بات نہیں ہے، میں غلط فہمی میں چلی گئی تھی، لیکن اب میں اس سے باہر آ گئی ہوں۔ اس کے چہرے پر اداسی تھی۔ میں نے کہا، اگر کچھ بات ہے تو بتاؤ۔ اس نے کہا، نہیں، کوئی بات نہیں ہے۔ میں نے کہا، اگر کچھ ہے تو ضرور بتاؤ۔ اس کے چہرے پر خاموشی سی چھا گئی۔ اس کے بعد میں اپنے شوہر کے ساتھ باتوں میں مشغول ہو گئی، اور پھر سے وہی ہوا جو ہوتا تھا۔
3-4 दिन सुकून से गुजरे, लेकिन फिर लड़ाई शुरू हो गई। मेरी नाइट ड्यूटी अभी भी जारी थी और इसमें 1.5 महीना बाकी था। मेरे शोहर ने कहा कि मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं है, तुम्हारे बगैर मेरा गुजारा चलता है। मैंने कहा इसका क्या मतलब है? तो उसने कहा कुछ नहीं। मैंने गुस्से में आकर ये बात कह दी। मैंने कहा हाँ, लेकिन कभी कभी इंसान गुस्से में वो बात भी कह देता है जो उसके दिल की बात होती है। इस पर वो खामोश हो गया, जबकि वो हमेशा मुझसे बहस करता था। मुझे लगा जैसे वो मुझसे कुछ छुपा रहा है, लेकिन मेरे पास उस पर नज़र रखने का वक्त नहीं था। मैं फिर से अपनी ड्यूटी पर चली गई। मलका ने फिर वही बात की कि आपके हिस्से का अजाब मेरी ज़िंदगी में आ गया है। मैं इस बात पर संजीदा हो गई और सोचने लगी कि ये आखिर क्यों कहती है। कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा कि मेरे जाने के बाद कुछ और हो रहा हो जिसका मुझे इल्म ना हो। इसलिए मैंने फैसला किया कि एक दिन रात मैं अचानक घर जाकर देखूंगी कि मेरे जाने के बाद मेरी पीठ पीछे घर में क्या कुछ हो रहा होता है। एक दिन ऐसा आया कि मुझे ज़्यादा काम नहीं थे और कोई केस भी नहीं था। बस सुबह होने में 3 घंटे बाकी थे। मैंने सोचा कि आज ही घर वापस जाकर देख लूँगी। मैं रास्ते में यही सोच रही थी कि अगर कोई नौकरानी रखी हो तो उसका काम सिर्फ घर के कामों तक महदूद होता है। लेकिन मलका अजीब बातें करती थी और बात को तफसील से बताती भी नहीं थी। मैंने सोचा कि आज कुछ तो पता चलेगा। जब मैं घर पहुंची तो मैं सीधा अपनी बेटी के कमरे की तरफ गई, क्योंकि मलका उसके कमरे में सोती थी ताकि बच्ची को डर ना हो। लेकिन जब मैं घर में दाखिल हुई तो मंजर ऐसा था कि मेरे कदम वहीं रुक गए। मेरी आंखों के सामने जो हो रहा था वो नाकाबिले यकीन था। मेरे शोहर और मलका दोनों मेरी तरफ देख रहे थे। शोहर फौरन भाग गया और मलका मुंह छुपाते हुए एक तरफ को हो गई। मैंने फौरन मलका को पकड़ लिया और कहा कि तूने इतनी जुर्रत कैसे की? उसने मुआफ़ी मांगते हुए कहा, मुझे माफ़ कर दे बीबी जी, मैं मजबूर थी। साहिब ने मुझे पैसे दिए थे, मेरी शादी के लिए बहुत पैसों की ज़रूरत थी। मैंने कहा चली जा यहाँ से, अपनी शक्ल दोबारा ना दिखाना। अगर तुम दोबारा मुझे नजर आई तो मैं तुम्हें जान से मार डालूंगी। वो मुआफ़ी मांगते हुए रोने लगी, लेकिन मैंने उसे धक्के देकर घर से निकाल दिया। मुझे नहीं पता था कि वो कहाँ जाएगी, मगर मैंने उसे जाने दिया। फिर मैं अपने कमरे में आ गई और शोहर ऐसे बैठा था जैसे कुछ हुआ ही ना हो। मैंने कहा ये था तुम्हारी वफा का सिला। उसने कहा तुमने भी मुझे चैलेंज दिया था जब तुम्हें पता था कि मैं एक मर्द हूँ और ऐसा मर्द जिसे इसी चीज़ में खुशी मिलती है। तो तुमने 3 महीने की नाइट ड्यूटी क्यों की? मैं 3 महीने कैसे तुमसे दूर रहता? मैंने कहा काश आप ये सब कुछ इसलिए कह रहे होते कि आप मुझसे मोहब्बत करते हैं, लेकिन हकीकत में आपको मोहब्बत नहीं सिर्फ मतलब था, इसीलिए आप ये सब कुछ कर रहे हैं। अफसोस की बात यह है कि जो आपके दिल में आता है वही आपकी ज़ुबान पर आ जाता है। आप ये सब कुछ किसी और तरह से भी कह सकते थे, आप मेरा दिल ही रख लेते, लेकिन आप सीधे कहते हैं कि मुझे तुम्हारी ज़रूरत है, और जब मैं ना मिली तो ज़रूरत पूरी करने के लिए किसी और को तलाश कर लिया और उस बेचारी गरीब लड़की की मजबूरी का फ़ायदा उठाया तुमने। अब मैं तुझे किसी सूरत भी मुआफ़ नहीं करूँगी। उसने कहा मत करो मुआफ़, जो तुम्हारे दिल में आता है तुम वही करो, मुझे कोई परवाह नहीं है और ना ही मुझे तुम्हारा कोई डर खौफ है। शोहर की इस कदर ढटाई देखकर सारा दिन मैं यही सोचती रही कि मैं अपने इस रिश्ते को बचाने के लिए क्या करूं, क्योंकि मैंने पहले ही बहुत कुर्बानियां दी थी। मैं ये कभी नहीं चाहती थी कि कल को मेरी बेटी मुझसे ये सवाल करे कि मामा मेरे बाबा कहाँ हैं, वो हमारे साथ क्यों नहीं रहते, क्या उन्होंने आपको छोड़ दिया? लेकिन अब बर्दाश्त की तमाम हदें अबूर हो चुकी थी। मेरे ही घर में मेरी रखी हुई नौकरानी के साथ मेरे शोहर ने न जाने मुझसे कितनी दफ़ा बेवफाई की थी। फिर क्या था, मैंने उसी वक्त अपनी बेटी को साथ लिया और दूसरे शहर आ गई। यहाँ अस्पताल में नौकरी कर ली और अपनी नौकरी की वहीं पर शिफ्ट बदल ली। अब मैं यहाँ हूँ। अपने बेवफा और संग दिल शोहर से कोई राबता नहीं रखा, अपने तमाम फ़ोन नंबर्स बंद कर दिए हैं और मेरे अलावा किसी को भी नहीं पता कि मैं कहाँ हूँ। अब मैं इस उलझन में हूँ कि अगर करूँ तो क्या करूँ। क्या मैं अपने शोहर से तलाक लेकर कोई और हम सफ़र तलाश कर लूँ, या फिर कुछ वक्त इसी तरह उससे दूरी इख्तियार करके उसे तड़पाती रहूं ताकि उसे अपनी गलती का एहसास हो जाए और यहाँ तक कि वो खुद आकर मुझसे मुआफ़ी मांगे। मुझे नहीं पता कि वो मुझे तलाश कर भी रहा है या नहीं और अब उसके पत्थर दिल में क्या चल रहा है, लेकिन मेरे रिश्तेदारों ने बताया है कि वो मेरे बगैर खुद को बहुत तनहा महसूस कर रहा है। नाज़रीन, अब मेरा आप सब से यही सवाल है कि अगर आप में से कोई मेरी जगह होता तो क्या करता। मैं अपना घर बर्बाद नहीं करना चाहती, लेकिन क्या मैं
ایسے انسان کے ساتھ رہ سکتی ہوں جس نے میرے ساتھ بے وفائی کی ہو۔ جب مرد بے وفائی کرتا ہے تو عورت پر بہت دباؤ ڈالا جاتا ہے کہ وہ اسے معاف کر دے، لیکن معاف کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا جتنا کہ کہنا آسان ہوتا ہے۔ پلیز ناظرین، اس بارے میں مجھے اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ میں آپ کی رائے کی منتظر رہوں گی۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔